لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सैयद साद कादरी को और बेल आइकॉन दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सीरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के ज़मन में हमने पिछले दर्स में जंग नहावंद के बारे में पढ़ा। जंग नहावंद जो है वो एक बहुत ही ज़रूरी और इम्पॉर्टेंट जंग थी। इसको हमने एक दर्स में मुख्तसरन कंप्लीट किया, कवर किया, लेकिन इसके बाज़े पहलू ऐसे हैं जो मैं आज आपके साथ डिस्कस करना चाहता। इस ज़मन में इमाम तबरी अबू तामा थकफ़ी की राय बयान करते हैं। इमाम तबरी ने तारीख़ तबरी की जिल्द नंबर 3 में इसका जो फर्स्ट पार्ट है, क्योंकि जिल्द नंबर 3 के भी दो पार्ट्स हैं, तो इसका जो हिस्सा अव्वल है उसके सफ़ा नंबर 136 पे वो अबू तामा थकफ़ी की राय लाते हैं। वो कहते हैं कि अहले आजम का ये माइंडसेट था जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत इस मुकाम पर पहुंचा जब ये जंग हुई। वो कहते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब में अपना दीन लेकर आए, उन्होंने हमारे मुल्क का कोई इरादा नहीं किया, हमें हम पर कोई हमला नहीं किया। फिर हज़रत अबू बकर इनके जानशीन हुए तो उनके ज़माने में वो भी अहले फ़ारिस की तरफ मुतवज्जे नहीं हुए, अलबत्ता कुछ झड़पें हुई, वरना वो बिलुमूम अपने मुल्क में ही रहे। लेकिन जब हज़रत उमर का ज़माना आया, वो खलीफा हुए, तो उनका हद खिलाफत लंबा हुआ, तवील हुआ, और अहवास के इलाके कम कर लिए और इन पर कब्ज़ा कर लिया। फिर उन्होंने इसी पर इक्तफा नहीं किया बल्कि वो अहले फ़ारिस के घर में घुस आए, अगर तुम इनका मुकाबला नहीं करोगे तो वो तुम्हारे इलाके में भी घुस आएंगे। तो उन्होंने तुम्हारे पाए तख्त को भी वीरान कर दिया और तुम्हारे बादशाह के शहरों में घुस आए हैं, और वो इस वक्त तक रुकने वाले नहीं हैं जब तक तुम इनके लश्कर को अपने शहरों से निकाल ना दो। और इन दोनों शहरों को, यानी कि कूफा और बसरा को, तुम जब तक न काट दो फिर तुम इनके मुल्क के अंदर इनका मुकाबला कर सकोगे। तो ये उनका माइंडसेट था कि वो मुसलमानों की कुव्वत को कूफा और बसरा से भी पीछे धकेल दें और उसके बाद अरब के इलाकों में घुसकर फिर मुकाबला करें। तो इस ज़मन में अहले फ़ारिस ने बाहमी अहदो पैमान किया और एक बहुत बड़ा उन्होंने लश्कर तैयार किया। इसकी खबर हजरत साद बिन अबी वकास को उस वक्त पहुंची जब वो अब्दुल्ला बिन उदबान को अपना जानशीन बनाकर रवाना हो रहे थे। इसलिए जब वो हजरत उमर के पास पहुंचे तो उन्होंने ज़बानी ये खबर सुनाई। इससे पहले वो हजरत उमर को इसके बारे में इब्तदाई मालूमात की इतला दे चुके थे, जैसा मैंने आपको पिछले दुरूस में बताया, हजरत साद रजी अल्लाह तआला अन्हु की माजूली के ज़मन में बताया। तो बहरहाल हजरत अब्दुल्ला इब्न मसऊद वगैरह ने भी ये लिखा था कि अहले आजम के 1.5 लाख जंगजू सिपाही जो है वो जमा हो गए, अगर वो हमला करने से बेशतर हमारे करीब आ गए तो इनकी कुव्वत और बहादुरी बढ़ जाएगी, और अगर हमने जल्द हमला कर दिया तो हमारे लिए मुफीद होगा। ये पैगाम लाने वाले कासिद जो थे उनका नाम था करीब और उनके वालिद का नाम था ज़फ़र। करीब का मतलब करीब होता है और ज़फ़र का मतलब होता है नुसरत, यानी फतह। फिर हज़रत साद भी आए और वो भी हज़रत उमर के मशवरे में शरीक हुए। तो जब ये कासिद ख़त लेकर आया तो आपने इनको देखा तो आपने पूछा कि भाई तुम्हारा नाम क्या है? उसने कहा करीब। तो हज़रत उमर ने कहा भाई तुम्हारे बाप का नाम क्या? उसने बोला ज़फ़र। तो हज़रत उमर ने फरमाया कि ज़फ़र करीब है इंशाअल्लाह, यानी कि फ़तह करीब है इंशाअल्लाह, और क़ुव्वत व ग़लबा अल्लाह ही के इख्तियार में है। फिर मुसलमानों में ऐलान किया गया कि नमाज होने वाली है, चुनाचे लोग जमा हो गए और हज़रत साद भी आ गए। हज़रत उमर ने हज़रत साद से नेक शगुन का जिक्र किया कि भाई देखो इतना अच्छे नाम वाला आदमी ख़त लेकर आया है, अल्लाह ताला ने इंशाअल्लाह चाहा तो हमें फतह जल्द मिलेगी, और मिंबर पर खड़े होकर तकरीर फरमाने लगे और लोग उनको असल हालात से आगाह किया और फिर मशवरा तलब किया। तो हज़रत उमर ने फरमाया ये वो दिन है जिसके बाद कई दिन आएंगे, मैंने एक काम का इरादा किया और इसे तुम्हारे सामने पेश कर रहा हूँ, तुम इसे सुनकर मुझे मशवरा दो और मुख्तसर बात करो, और देखो आपस में झगड़ा ना करो वरना तुम नाकाम हो जाओगे और तुम्हारी साख जाती रहेगी। तो देखें कितनी खूबसूरत बात की कि मशवरे में झगड़ा ना करो और बात मुख्तसर करो। ये बात अगर हम अपने पल्लू से बांध लें तो बहुत सारे काम आसान हो जाएं। बहुत सारे लोग झगड़ा ज़्यादा करते हैं, बात लंबी करते हैं और काम कोई नहीं होता। कितनी प्यारी बात है। और कहा देखो ज़्यादा और लंबी बातें ना बनाओ वरना तुम्हारे काम ख़राब हो जाएंगे और सही राय मुलतवी हो जाएगी। क्या ये मुनासिब राय है कि मैं इन लोगों को लेकर जो मेरे साथ हैं और इन लोगों को लेकर जो मुझे मिल सकें रवाना हो जाऊं? तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये ख्याल था कि क्यों ना इतनी बड़ी जंग है, मैं खुद निकलूँ दारुल हुकूमत से।
اس پر حضرت عثمان ابن عفان، حضرت طلحہ بن عبداللہ، حضرت زبیر ابن عوام، عبد الرحمن ابن عوف، یہ سارے جلیل القدر صحابی جو تھے، وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مجلس شورا ہے ان میں یہ تھے، مولا علی ہیں، ان لوگوں کی جو رائے ہے وہ بھی بیان کرتا ہوں، پھر مولا علی کی رائے بیان کروں گا۔ تو یہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے اپنی اپنی تقریریں کی، انہوں نے کہا ہم اس رائے کی حمایت نہیں کرتے، البتہ آپ کی رائے اور مشورے کے مطابق انہیں کام کرنا چاہیے، ان کے مقابلے کے لیے عرب سردار، شہ سوار اور مشہور حضرات ہیں، انہی لوگوں نے دشمن کی جمعیت کو منتشر کر دیا اور ان کے بادشاہوں کو قتل کیا اور اس سے بڑی بڑی جنگوں کو سر کیا ہے، انہوں نے آپ سے لڑنے کی اجازت طلب کیا، آپ انہیں اجازت دیں اور انہیں جہاد کے لیے روانہ کریں اور ان کے لیے دعا کریں۔ تو یہ رائے پیش ہونے کے بعد اس پر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی تنقید کی تھی کہ بھئی آپ کو نہیں جانا چاہیے۔ ابو طعمہ کی روایت ہے کہ اس موقع پر سیدنا علی مرتضیٰ بھی کھڑے ہوئے، انہوں نے فرمایا کہ یا امیر المومنین، ان لوگوں نے صحیح رائے دی ہے اور جو کچھ آپ کے پاس تحریر آئی ہے اسے انہوں نے اچھی طرح سمجھ لیا ہے، اس جنگ میں کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار تعداد کی قلت و کثرت پر نہیں ہے، بلکہ یہ دین الہی ہے جس کو اللہ غالب کرے گا، اور یہ اللہ کا لشکر ہے جسے عزت دے گا اور فرشتوں کے ذریعے اس کی معاونت کرے گا، یہاں تک کہ اسلامی لشکر اس حالت پر پہنچ گیا ہے کہ اللہ نے ہم سے وعدہ کیا اور وہی اپنے وعدے کو پورا کرے گا اور اپنے لشکر کی مدد فرمائے گا۔ تو بہرحال سب کی یہ رائے تھی کہ آپ نہ نکلیں بلکہ فوج کو ہدایت دیں۔ آپ مزید برآں حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ گو اہل عرب آج کل قلیل تعداد میں ہیں، مگر اسلام کا شرف حاصل کرنے کے بعد ان کی یہ تعداد بہت ہے، تو آپ ایسا کریں کہ کوفے والوں کو لکھیں، آپ ایسا کریں کہ بصرے والوں کو لکھیں، وہ اپنا ایک حصہ امدادی فوج کے طور پر روانہ کریں۔ حضرت عمر مسلمانوں کی عمدہ رائے اور مشورے سے بہت خوش ہوئے، ان کی تدبیروں کو آپ نے بہت پسند کیا، اور یہ اس کے بعد حضرت سعد کھڑے ہو کر کہنے لگے کہ یا امیر المومنین آپ مطمئن رہیے، اہل عجم محض انتقام لینے کے لیے جمع ہوئے۔ ابو بکر الحضلی روایت کرتے ہیں کہ جب حضرت عمر نے مسلمانوں کو تمام حالات بتائے اور ان سے مشورہ طلب کیا اور فرمایا تم مختصر بات کرو اور لمبی گفتگو نہ کرو ورنہ تمہارے کام خراب ہو جائیں گے، تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ آج کے بعد بھی کئی ایام آئیں گے، اس کے مطابق پھر گفتگو کرو، تو اس وقت پھر صحابہ کھڑے ہوئے اور سب نے جو ہے، حضرت طلحہ نے تقریر کی، حضرت عثمان نے اپنی رائے کا اظہار کیا، حضرت علی کرم اللہ وجہ نے اپنی رائے کا اظہار کیا، تو اس کو پھر امام طبری نے تفصیلا جمع کیا ہے۔ تو طوالت درس کی وجہ سے میں انہیں یہاں نہیں ذکر کر رہا ہوں کہ ایک ایک جملہ جو ہے پھر وہ بہت بات لمبی ہوگی، بہرحال آپ یہ سمجھ لیں کہ سب نے اپنی رائے کا اظہار کیا جو صاحب الرائے تھے۔ اہل عجم آئندہ جب وہ دیکھیں، آپ کو دیکھیں تو وہ یہ کہیں گے کہ عربوں کا حاکم ان کی اصل بنیاد ہے، تو حضرت علی کا کہنا یہ تھا کہ آپ نہ نکلیں کیونکہ ان کو پتہ چل گیا نا کہ اگر آپ بھی آ گئے ہیں تو ان کا حملہ آپ کی ذات پر زیادہ ہوگا اور لشکر پر کم ہوگا، اور خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے آپ کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو یا عمر، پھر یہ ساری ساری حکومت کو نقصان پہنچنے کے مترادف ہوگا، پھر وہ صرف لشکر کو نقصان پہنچنا نہیں ہوگا، ساری حکومت جو ہے اس کے جو ہے شیرازہ بکھر جائے گا۔ جو آپ کی مثال ایسی ہے جیسے چکی کے پاٹ میں جو ہے نا وہ بیچ کی کیل ہوتی ہے نا، وہ پوری چکی کو سنبھالے رکھتی ہے۔ تو بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک اگر میں اس شہر سے روانہ ہو جاؤں تو اس کے اطراف و اکناف سے لوگ اس پر ٹوٹ پڑیں گے، اور اگر اہل عجم نے مجھے دیکھ لیا تو وہ میدان جنگ کو نہیں چھوڑیں گے، اور انہیں وہ لوگ بھی امداد پہنچائیں گے جو میرے خلاف ہیں، ہماری حکومت کے خلاف ہیں۔ بہرحال یا تو اب انہوں نے کہا کہ بھئی پھر مجھے مشورہ دو کہ آخر میں سپہ سالار کس کو بناؤں، ساتھ تو میرے پاس آ گیا ہے، تو اب آپ لوگ صاحب رائے ہیں، صلاحیت کے مالک ہیں، آپ نے فرمایا بھی مجھے ایسا کرو کوئی عراقی شخص کا نام بتاؤ۔ تو بولے اے امیر المومنین آپ اہل عراق اور اپنے لشکر کو ہم سے زیادہ جانتے ہیں، وہ آپ کے پاس وفد بنا کر آتے ہیں، آپ انہیں دیکھتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا خدا کی قسم میں ایسے شخص کو سپہ سالار مقرر کروں گا جو کل جنگ شروع ہوتے ہی سب سے پہلے نیزہ سنبھالے گا، بہادر آدمی ہوگا، ہی ول لیڈ ود این ایگزامپل، آگے چل کے ایگزامپل سے اپنے آپ کو پیش کر کے۔ لوگوں نے کہا وہ کون ہے، تو آپ نے فرمایا وہ نعمان بن مقرن مزنی، بے شک لوگ کہنے لگے کہ وہ جنگ کے لیے موضوع ترین آدمی ہے۔ تو پھر اس طرح نعمان کا تقرر ہوا، اور اس زمانے میں وہ بصرہ میں تھے، انہوں نے خط بھی لکھا تھا کہ میں جہاد میں نکلنا چاہتا ہوں۔ تو پھر اس کے بعد ان کے ساتھ کوفے کے جرنیل بھی تھے جنہیں حضرت عمر نے ہرمزان کی عہد شکنی کے موقع پر امداد کے لیے بھیجا تھا، اور انہوں نے رام ہرمز اور ایزج کے مقامات کو فتح کر لیا تھا، اور تستر، جندی صابور اور سویس کی جنگوں میں مسلمانوں کی مدد کی تھی، جس کی تفصیلات میں پہلے آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں زر بن کلیب اور مقترب اسود بن ربیع کے ذریعے جنگ کی اطلاع بھیجی، اور یہ ساتھ لکھا پہلے تمہیں اہل عجم کی جنگ کا سپہ سالار بناتا ہوں، اور اس لیے تم اپنے مقام سے روانہ ہو جاؤ اور ماہ کے مقام پر پہنچ جاؤ، کیونکہ میں نے اہل کوفہ کو لکھ دیا ہے کہ وہ بھی تم سے وہیں آ کے ملیں، اور جب تمہاری فوجیں اکٹھی ہو جائیں تو تم فیرزان اور اہل عجم
ان کی ان فوجوں کے مقابلے کے لیے روانہ ہو جاؤ جو ان کے پاس ہو گئی۔ تو اللہ سے مدد طلب کرو، لا حول ولا قوت الا باللہ، اللہ ہی کو اختیار حاصل ہے۔ یہ کلمہ لا حول ولا قوت الا باللہ کثرت سے پڑھا کرو، سبحان اللہ۔ یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ جو اتنے کرٹیکل وقت کے اوپر اس بات کی تلقین کرنا اس بات کو واضح کرتا ہے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کی کتنی طاقت ہے۔ تو آپ سے بھی یہ گزارش ہے کہ اگر کوئی مشکل وقت آن پڑے تو اس کو کثرت سے پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کی مشکل کو آسان کرے گا۔ اور اللہ پر امید رکھیں، اللہ سے امید رکھیں اور اس پر یقین رکھیں، اس پر توکل رکھیں۔ ابو وائل کی روایت ہے کہ حضرت نعمان بن مقرن قصکر کے حاکم تھے، انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھا کہ میں اس حاکمیت کے بجائے جہاد میں شرکت کرنا چاہتا ہوں۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ ان کی تقرر ہوئی جس طرح کہ میں نے آپ سے پہلے کہا، اور وہ نکلے۔ حضرت عمر نے سلمہ بن القین، حرملہ بن مریتہ، زر بن کلیب، مقترب بن اسود بن ربیہ اور ان مسلمان جرنیلوں کو بھی خط لکھے جو فارس اور اہواز کے درمیان متعین تھے کہ بھئی تم اہل عجم کو اپنے بھائی مسلمانوں کی طرف آنے سے روکے رکھو، اور اس طرح اپنی قوم اور اپنی زمین کی حفاظت کرو، اور تم فارس اور اہواز کے درمیانی سرحدوں پر اس وقت تک ڈٹے رہو جب تک کہ تمہارے پاس میرا دوسرا حکم نہ آ جائے۔ مجاشع بن مسعود سلمی کو احواز بھیجا گیا اور انہیں ہدایت کی گئی کہ وہ وہاں سے مہ کے مقام پر جائیں۔ چنانچہ وہ روانہ ہوئے، یہاں تک کہ جب وہ غفی کے درخت کے قریب پہنچے تو حضرت نعمان نے انہیں حکم دیا کہ وہ اسی جگہ ٹھہرے رہیں۔ وہ غفی درخت اور مرج القلعہ کے درمیان ٹھہرے رہے۔ سلمی، حرملہ، زر اور مقترب چپکے سے اصفہان اور فارس کی سرحدوں پر پہنچ گئے، اور اس طرح انہوں نے اہل نہاوند کے لیے فارس سے امداد روک دی۔ جب اہل کوفہ طرس کے مقام پر حضرت نعمان سے ملے تو ان کو قریب کے ذریعے حضرت عمر کا یہ نام مبارک موصول ہوا کہ بھئی تمہارے ساتھ عرب کے نامی گرامی سردار جو عہد جاہلیت میں بہادرانہ کارنامے انجام دے چکے ہیں، اس لیے جنگی امور میں ان سے کم تر ماہرین کے بجائے انہیں اپنے ساتھ رکھو، ان کی خدمات حاصل کرو، ان سے مشورہ لو، تو میں تمہاری طرف بڑے بڑے لوگوں کو بھیج رہا ہوں۔ چنانچہ حضرت نعمان نے طرس کے مقام سے حضرت طلحہ جو مرتد ہو گئے تھے اور پھر اسلام لائے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، آپ کے صحابی بنے، پھر مرتد ہوئے، پھر اس کے بعد دوبارہ جو ہے وہ اسلام میں داخل ہوئے، تو اب صحابی کے شرف سے محروم ہو گئے، اب بطور تابعی ہیں، کیونکہ اگر مرتد جو ہو جائے تو پھر وہ صحابیت کے شرف سے محروم ہو جاتا ہے، پھر اگر وہ اسلام لے آئے تو پھر وہ صحابہ حضور کا زمانہ نہ پایا، حضور کی صحبت نہ پائی، تو پھر اب وہ صحابہ کا زمانہ پایا، صحابہ کی صحبت پائی تو تابعی ہو گیا۔ تو طلحہ بھی ان کے ساتھ ہیں اور عمر بھی، اور عمر کو خبر رسانی کے لیے انہوں نے بھیجا تھا کہ وہ دشمن کی نقل و حرکت کی خبریں جو ہیں وہ آپ تک پہنچائیں۔ تو بہرحال یہ جو عمر ہیں، یہ ہیں عمر بن معدی کرب زبیدی، اور وہ جو عمر ہیں وہ عمر بن ابی سلمہ القزی، ٹھیک ہے۔ اچھا، طلحہ جو ہے وہ طلحہ اسدی ہیں، جن کے بارے میں ہم پہلے پڑھ چکے ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی حیات طیبہ میں۔ تو یہ لوگ نکلے، وہ دن میں رات تک پھرتے رہے، اس کے بعد عمر بن ابی سلمہ واپس آ گئے۔ لوگوں نے پوچھا تم کیوں جلد واپس آ گئے، وہ بولے میں اہل عجم کے علاقے میں گیا تھا، یہ زمین ناواقف شخص کو تباہ کر دیتی ہے، اور جو اس کے راستوں سے واقف ہوتا ہے وہ اس زمین کو تباہ کر دیتا ہے۔ طلحہ اور عمر بن معدی کرب چلتے رہے، جب رات کا آخری حصہ ختم ہوا تو عمر بن معدی کرب بھی واپس آ گئے۔ لوگوں نے پوچھا تم کیسے واپس آئے، وہ بولے ہم ایک دن اور ایک رات چلتے رہے اور ہم نے کچھ نہیں دیکھا، آخرکار ہمیں اندیشہ ہوا کہ ہم شاید راستہ بھٹک گئے۔ حضرت طلحہ چلتے رہے یہاں تک کہ وہ نہاوند تک پہنچ گئے۔ طرز اور نہاوند کے درمیان تقریباً 25 فرسخ کا فاصلہ تھا، آپ سمجھ لیں 75 مائلز۔ انہیں دشمن کے بارے میں معلومات حاصل ہوئیں اور بہت سی معلومات ہوئیں، انہوں نے اپنے دونوں ساتھیوں کی پرواہ نہیں کی تھی بلکہ آگے نکل گئے تھے۔ اس وجہ سے مسلمان یہ سمجھنے لگے کہ شاید طلحہ پھر مرتد ہو گئے۔ تو جب وہ واپس آئے تو مسلمانوں نے نعرہ تکبیر بلند کیا، اللہ اکبر، بولے کیا بات ہے بھائی؟ لوگوں نے کہا کہ بھائی ہمیں تو یہ بدگمانی اور اندیشہ ہوا کہ شاید تم پھر دین چھوڑ کے نکل گئے۔ تو انہوں نے کہا نہیں، میں تو معلومات حاصل کرنے کے لیے آگے گیا تھا۔ بہرحال حضرت نعمان بن مقرن نے اب کوچ کرنے کا ارادہ کیا، سب بندی ہوئی، انہوں نے مجاشع بن مسعود کو یہ پیغام دیا کہ مسلمانوں کی رہنمائی کریں۔ حضرت نعمان رضی اللہ تعالی عنہ نے وہاں پر صف بندی کی، اور اس کے بعد ان کے ہر اول دستے پر نعیم بن مقرن اور ان کے دونوں پہلوؤں پر حذیفہ بن الیمان اور سوید بن مقرن تھے، ایک حصے پر قعقہ بن عمر کو مقرر کیا اور پچھلے حصے پر مجاشع کو مقرر کیا۔ حضرت نعمان کے بعد مدینہ منورہ کی امدادی فوج بھی پہنچ گئی تھی، ان میں حضرت مغیرہ بن شعبہ تھے اور حضرت عبداللہ بھی شامل تھے۔ آخرکار وہ امبیزہان کے مقام پر پہنچ گئے، دشمن بھی صف بندی کر لی تھی دشمن نے۔ ان کے سپہ سالار جو ہے وہ قیزران تھا اور ان کے دائیں بائیں زردق
اور بعلمن جازویہ تھے جو ذوالحجاب کی جگہ مقرر ہوا تھا۔ نہاوند کی جنگ میں وہ لوگ بھی شریک تھے جو قادسیہ اور دوسری جنگوں میں شریک نہیں تھے، وہ سرحدی مقامات پر رہتے تھے۔ ان میں ان کے عمراء اور ممتاز افراد شامل ہوئے۔ ان کے سواری کے دستے کا سردار جو ہے وہ انوشک تھا۔ جب حضرت نعمان نے ان کو دیکھا تو انہوں نے نعرہ تکبیر بلند کیا، ان کے ساتھ مسلمانوں نے بھی نعرہ تکبیر بلند کیا۔ اس سے ایرانیوں کی صفوں میں ہلچل پھیل گئی۔ پھر حضرت نعمان نے کھڑے کھڑے سامان اتارنے اور خیمے نصب کرنے کا حکم دیا۔ کوفے کے جو اشراف نے حضرت نعمان کے لیے خیمہ نصب کیا، پھر 14 ممتاز سرداروں کے خیمے نصب کیے گئے، جن کے نام جو ہے کچھ یوں آتے ہیں کتابوں میں۔ ایک تو حذیفہ بن الیمان ہے، صحابی رسول، عقبہ بن عامر ہیں، مغیرہ بن شعبہ ہیں، بشر بن الخاصیہ ہیں، اسی طرح حنزلہ الکاتب بن ربیع ہیں، اسی طرح ابو الحویر ہیں، ابعی بن عامر، عامر بن مطر، جریر بن عبداللہ حمیر، اقرع عبداللہ حمیری، جریر بن عبداللہ بجلی، اشعث بن قیس کندی، سعید بن قیس ہدانی اور وائل بن حجر رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین۔ ان لوگوں جیسے عمدہ خیمے عراق میں نہیں دیکھے گئے تھے۔ سامان اتارنے کے بعد حضرت نعمان نے جنگ چھیڑ دی۔ یہ جنگ جو ہے 4 شبے اور 5 شبے 2 دن تک ہوتی رہی۔ یہ جنگ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں لڑی گئی۔ جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا، تاریخ میں اختلاف ہے، 18 ہجری، 19 ہجری یا 21 ہجری، جو بھی ہو، بہرحال گھمسان کی جنگ ہوئی۔ اس زمانے میں جو سب سے زیادہ سن رسیدہ ہوتا تھا وہی سب سے پہلے بولتا تھا، لہذا عمر بن بشی جو سب سے زیادہ سن رسیدہ تھے وہ کہنے لگے، بھائی دیکھو، دشمن کے لیے قلعہ نشین ہونا آپ کے ساتھ جنگ کرنے سے زیادہ مضر ہے، لہذا انہیں آپ اپنی حالت پر چھوڑیے، انہیں نہ چھیڑیں بلکہ جو آپ کے پاس آئے اس سے جنگ کریں۔ سب مسلمانوں نے ان کی رائے کی مخالفت کی اور کہا، نہیں نہیں، ہمیں یقین ہے کہ ہمارا رب ہمارے ساتھ اپنے وعدے کو پورا کرے گا۔ حضرت عمر بن معدی کرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، بھائی دیکھو، آپ ان کا مقابلہ کریں، ان سے جنگ کریں اور ان سے بالکل نہ ڈریں۔ سب لوگوں نے ان کی رائے بھی رد کر دی اور کہا کہ صرف دیواریں ہمارے ساتھ مقابلہ کرتی ہیں اور وہی دشمن کے برخلاف ہماری مددگار ہیں۔ اسی طرح پھر اس وقت حضرت طلحہ نے کہا کہ بھئی دیکھو، ان دونوں نے گفتگو کی مگر صحیح رائے نہیں دی، میری رائے یہ ہے کہ آپ گھڑ سواروں کا ایک دستہ بھیجیں تاکہ وہ انہیں گھیر لے، پھر وہ ان پر تیر اندازی کرے تاکہ وہ جنگ چھیڑیں، جنگ شروع ہو جائے اور وہ نکل کر ان سے گتھم گتھا ہو جائیں تو وہ دستہ ہماری طرف واپس آ جائے، اور چونکہ ہم اپنی تمام جنگوں میں کبھی پیچھے نہیں ہٹے تھے، اب پیچھے ہٹ رہے ہیں تو انہیں ہماری شکست کی توقع ہے، اور وہ اس میں شک نہ کرتے ہوئے ہماری طرف آئیں گے اور ہم سے جنگ کریں گے، اور ہم ان سے جنگ اس وقت تک کرتے رہیں گے جب تک اللہ تعالیٰ اپنی مرضی کے مطابق ہمارے اور ان کے درمیان فیصلہ نہ کر دے۔ لہذا حضرت نعمان نے حضرت قاقع بن عمر کو آگے جانے کا حکم دیا، چنانچہ وہ آ گئے اور انہوں نے جنگ چھیڑ دی۔ دشمن کچھ دیر تو رکا رہا، توقف کرنے کے بعد باہر نکلا، جب وہ نکل آئے تو وہ برابر پیچھے ہٹتے گئے۔ ایرانیوں نے اس بات کو غنیمت جانا، جیسا کہ طلحہ کا خیال تھا کہ باہر نکلیں گے اور جب ہم پیچھے ہٹیں گے تو یہ یہی سمجھیں گے کہ ہم شکست کھا رہے ہیں، تو ایرانیوں نے یہی سمجھا، اور وہ ان لوگوں کے سوا جو دروازوں پر باقی تھے، باقی سب کے سب باہر نکل آئے اور سب سواریوں پر تھے۔ اس وقت حضرت قاقع مسلمانوں کے لشکر میں پہنچ گئے اور دشمن کی فوجیں ایک حد تک اپنے قلعوں سے کٹ گئیں۔ اس وقت حضرت نعمان اور مسلمانوں کی فوجیں صف آرا تھیں اور جمعے کے دن کا آغاز تھا۔ حضرت نعمان نے مسلمانوں سے عہد لیا تھا کہ وہ اپنے مقامات پر ڈٹے رہیں، اس وقت تک جنگ نہ کریں جب تک وہ انہیں اجازت نہ دیں۔ چنانچہ مسلمانوں نے تعمیل حکم کی، انہوں نے تیر اندازی سے بچنے کی کوشش کی مگر مشرکین مسلمانوں پر تیر اندازی کرتے رہے، یہاں تک کہ مسلمان بہت سارے زخمی ہو گئے اور وہ ایک دوسرے سے اس کی شکایت کرنے لگے۔ پھر وہ حضرت نعمان کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ آپ ہماری حالت نہیں دیکھ رہے، اور کیا مسلمانوں پر جو مصیبت نازل ہو رہی ہے آپ کو اس کا علم نہیں؟ آپ کس بات کا انتظار کر رہے ہیں؟ آپ مسلمانوں کو جنگ کرنے کی اجازت دیں۔ حضرت نعمان نے فرمایا، بس تھوڑی دیر ٹھہر جاؤ۔ مسلمان بار بار ان کے پاس آتے رہے، آپ ان کو ہمیشہ یہی کہتے، تھوڑی دیر ٹھہر جاؤ، توقف کرو۔ اس پر حضرت مغیرہ نے فرمایا، اگر یہ کام سپہ سالاری میرے سپرد ہوتا تو آپ کو معلوم ہو جاتا کہ میں کیا کرتا ہوں۔ حضرت نعمان نے فرمایا، تم ٹھہر جاؤ، تمہیں بھی کام کرنے کا موقع ملے گا، جب تم حاکم تھے تو تم بھی اچھا کام کرتے تھے، اللہ تمہیں اور ہمیں رسوا نہیں کرے گا، ہمیں توقف کرنے میں بھی اسی قسم کی توقع ہے جس قسم کی توقع ترغیب جہاد میں ہو سکتی ہے۔ دراصل حضرت نعمان بن مقرن جنگ کرنے میں اس مبارک گھڑی کا انتظار کر رہے تھے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جہاد کا آغاز کرنے میں زیادہ پسند تھی۔ یہ وقت زوال کے بعد کا تھا، جبکہ سایہ ڈھل چکا ہو اور ہوائیں چل رہی ہوں۔ جب یہ وقت قریب آیا تو حضرت نعمان سوار ہو کر گشت کرنے لگے اور ہر علم بردار کے قریب جا کر اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنے لگے اور اسے ترغیب دینے لگے اور کہنے لگے، بھئی تمہیں معلوم ہے کہ تم اپنے کوفی بھائیوں سے الگ ہو گئے ہو، اس لیے تمہاری فتح و نصرت بھی ان کا فائدہ ہے۔ بہرحال آپ جو ہے تم ان کو ترغیب دلاتے رہے، جنگی ہدایات دیتے رہے، اور اس کے بعد جب نعمان فوج کے مختلف دستوں کے پاس جا کر انہیں ہدایات دے چکے اور انہیں اپنے
احکام بتا چکے تو اپنے مرکز پر واپس آ گئے اور اس کے بعد انہوں نے حزب ہدایت 3 دفعہ نعرہ تکبیر بلند کیا، جس کی تفصیلات میں آپ کو پچھلے درس میں بتا چکا ہوں کہ وہ ہر نعرہ تکبیر پر مسلمانوں نے کیا کرنا تھا۔ اس کے بعد جناب وہ حضرت نعمان کا علم جو ہے ان پر عقاب کی طرح جھپٹ پڑا۔ نعمان سفید قبا اور سفید ٹوپی میں امتیازی شان رکھتے تھے، اس وقت شمشیر زنی کے ساتھ ایسی گھمسان کی جنگ ہو رہی تھی کہ اس سے پہلے سننے والوں نے ایسی شدید جنگ نہیں دیکھی تھی۔ زوال کے بعد سے لے کر شام تک اہل فارس کے اس قدر سپاہی مارے گئے کہ تمام میدان جنگ ان کی لاشوں سے پٹا تھا، اور پھر مسلمان بہت سارے شہ سوار بھی لہو لہان ہوئے۔ بہرحال نعمان بن مقرن کا گھوڑا بھی پھسل گیا، اور جب ان کا گھوڑا پھسلا تو وہ گر کر شہید ہو گئے، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کو ایک تیر آ لگا۔ ان کے گرنے سے پہلے حضرت نعیم بن مقرن نے ان کا جھنڈا سنبھال لیا اور حضرت نعمان کی لاش کو ایک کپڑے سے ڈھانک دیا تاکہ یہ بات عام نہ ہو، کیونکہ حضرت نعمان تو پہلے ہی کہہ چکے تھے کہ اگر میں شہید ہو جاؤں تو حذیفہ بن الیمان جو ہے وہ تمہارے بڑے ہوں گے۔ بہرحال جنگ چلتی رہی، اس کے بعد وہ جھنڈا لے کر حذیفہ بن الیمان کے پاس آئے اور سپہ سالار کا جھنڈا ان کے حوالے کر دیا، وہ ان کے مقام پر پہنچ گئے تھے۔ انہوں نے نعیم بن مقرن کو اپنی جگہ منتقل کر دیا اور حضرت نعمان کا مورچہ سنبھال کر ان کا عالم بلند کر دیا۔ اس وقت حضرت مغیرہ نے کہا، تم اپنے امیر کی شہادت کی خبر کو اس وقت تک پوشیدہ رکھو جب تک ہمیں یہ معلوم نہ ہو جائے کہ اللہ ان کے اور ہمارے درمیان کیا فیصلہ کرتا ہے۔ اسی اثنا میں مسلمانوں کے اندر کمزوری نہیں آنی چاہیے۔ جب رات کی تاریخی چھا گئی تو مشرکوں کو شکست ہوئی اور وہ بھاگ گئے۔ مسلمانوں نے ان کا تعاقب کیا مگر اندھیری کی وجہ سے وہ راستہ بھٹک گئے، اس لیے انہوں نے ان کا تعاقب کرنا چھوڑ دیا۔ ایرانی فوج بھاگ کر اسپیزہان کے قریب اترے تو وہ آگ میں گر گئے۔ جب ان میں سے کوئی آگ میں گرتا تھا تو وہ کہتا تھا وائے خرد، اس وجہ سے آج تک اس مقام کا نام وائے خرد ہے۔ اس طرح اس جگہ 100,000 یا اس سے زیادہ افراد آگ میں جل کر مر گئے۔ یہ ان لوگوں کے علاوہ ہیں جو میدان جنگ میں قتل ہوئے اور صرف وہی بچ سکے جو صحیح سالم بھاگ گئے۔ ایرانی سردار فیرزان بھی جنگ سے بچ نکلا تھا، وہ بھگوڑی فوج کے ساتھ ہمدان کی طرف بھاگ گیا۔ حضرت نعیم بن مقرن نے اس کا تعاقب کیا اور حضرت قاقہ نے آگے بڑھ کر ہمدان کی گھاٹی میں جا پکڑا۔ اس وقت وہ گھاٹی ان خچروں اور گدھوں کی آمد و رفت کی وجہ سے مسدود ہو گئی تھی جن پر شہد لدا ہوا تھا۔ ان کی وجہ سے وہ اس گھاٹی میں رک گیا تو حضرت قاقہ نے اسے پکڑ کر اسی گھاٹی پر اسے مار ڈالا۔ اس وقت مسلمان کہنے لگے اللہ نے شہد کی شکل میں اپنا غیبی لشکر بھیجا تھا۔ اس کے بعد وہ شہد اور اس کے ساتھ کے تمام ساز و سامان کو اپنے ساتھ لے گیا۔ اس واقعے کی بدولت یہ گھاٹی سنیت العسل کہلانے لگی، یعنی عسل کہتے ہیں عربی زبان میں شہد کو، شہد کی گھاٹی ثنیہ کہتے ہیں گھاٹی کو۔ بہرحال فیرزان کے قریب جب قاقہ پہنچ گئے تھے تو وہ گھوڑے سے اتر گیا تھا اور پہاڑ پر چڑھ گیا تھا۔ حضرت قاقہ نے بھی اس کے پیچھے پہاڑ پر چڑھ گئے اور اسے پکڑ لیا۔ شکست خوردہ لشکر چل کر شہر ہمدان پہنچ گیا۔ گھڑ سوار دستے ان کے تعاقب میں تھے۔ جب وہ ہمدان کے شہر میں داخل ہوئے تو مسلمان بھی شہر کے قریب پہنچ گئے اور آس پاس کی چیزوں پر قبضہ کر لیا۔ جب خسرو شنوم نے یہ حالت دیکھی تو اس نے صلح و امن کی درخواست کی اور اس نے یہ تسلیم کر لیا کہ وہ ہمدان اور دستوی کے مقامات کا جزیہ وصول کرنے میں ذمہ دار ہے۔ چنانچہ مسلمانوں نے اس کی پیشکش قبول کر لیا اور انہیں پناہ دی گئی، اور جو لوگ بھاگ گئے تھے وہ بھی واپس آ گئے۔ جنگ نہاوند میں مشرکین کی شکست کے بعد مسلمان نہاوند کے شہر میں داخل ہو گئے اور جو کچھ اس کے اندر تھا اور جو کچھ اس کے ارد گرد تھا سب قبضے میں لے لیا، اور اس کے بعد صائب بن اقرا کے پاس جمع کرایا، اور ان کو حضرت عمر نے جو بھیجا تھا کہ وہ اس کو تقسیم کرے۔ تو وہ تمام مال غنیمت کے بارے میں آپ کو پچھلے درس میں بڑی تفصیل کے ساتھ بتا چکا ہوں۔ اچھا، جب اہل ماہین کو اطلاع ملی کہ ہمدان پر قبضہ ہو گیا اور نعیم بن مقرن اور قاقہ بن عمر دونوں وہاں رہنے لگے ہیں، تو انہوں نے بھی خسرو شنوم کے طرز عمل کی پیروی کی۔ انہوں نے حضرت حذیفہ سے خط و کتابت کی، انہوں نے ان کی درخواست قبول کر لی، سب نے متفقہ طور پر صلح کی تجویز کو مان لی اور حضرت حذیفہ کے پاس آنے کا ارادہ کیا۔ مگر دینار نے انہیں دھوکہ دیا۔ وہ ایرانیوں کا کم درجے کا بادشاہ تھا، دوسرے بادشاہ سے اعلیٰ درجے کے تھے اور ان میں سب سے زیادہ شریف قارن تھا۔ دینار نے اپنے لوگوں سے یہ کہا کہ بھائی دیکھو، تم ان سے حسن و جمال کے لباس میں نہ ملاقات کرو بلکہ معمولی لباس میں جاؤ۔ لوگوں نے اس پر عمل کیا مگر وہ ان کے برخلاف رشمی کپڑوں اور زیورات سے آراستہ ہو کر گیا۔ اس سے جو مطالبہ کیا گیا پورا کیا اور مسلمانوں کی تمام باتیں تسلیم کر لیں، اس لیے مسلمانوں نے اس سے معاہدہ کر لیا اور دوسرے لوگوں کے لیے بھی اس کے سوا اور کوئی چارہ کار نہ رہا کہ وہ اس کی اطاعت کریں اور اس کا حکم مانیں۔ کیونکہ اب دیکھیں نا، 10 آدمی جا رہے ہیں، 9 آدمی جو ہیں وہ عام کپڑوں میں اور 1 آدمی ویل ڈریس ہے، تو اس سے کیا آپ کو میسج جاتا ہے؟ میسج یہی جاتا ہے نا کہ جو ویل ڈریس ہے وہ ان میں سب سے زیادہ امیر ہے، سب سے زیادہ اعلیٰ ہے، سب سے زیادہ سردار ہے۔ تو اس سے جو امیر لوگ تھے ان کو کہا سادہ، اسے بڑے بادشاہوں سے کہا سادہ لباس میں جاؤ، خود گیا مالدار لباس میں، تو آٹومیٹکلی اٹینشن ہو گیا اس کی طرف۔
تو اس نے یہ چال چلی۔ بہرحال نصیر بن سور ایک قلعہ پر مقرر تھے، وہاں ایک جماعت پناہ گزین تھی، انہوں نے ان سے جہاد کیا، قلعے کو فتح کیا، تو وہ قلعہ جو ہے وہ نصیر کی طرف منسوب ہو گیا، تو اس کا نام قلعہ نصیر پڑ گیا۔ حضرت حذیفہ نے ان لوگوں کو بھی مال غنیمت تقسیم کیا جو مرج القلعہ میں رہ گئے تھے، اور جو لوگ غدبی درخت کے قریب مقیم تھے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا انہوں نے وہاں روکا تھا۔ اچھا، جو دن دشمن کے حملے کے لیے مقرر تھا اس رات حضرت عمر بہت بے چین رہے، اس لیے خبر معلوم کرنے کے لیے وہ باہر نکلتے رہے۔ اسی دن ایک مسلمان شخص مدینہ سے باہر گیا ہوا تھا، وہ کسی کام کی وجہ سے نکلا تھا، جب رات کے وقت وہ مدینہ واپس آ رہا تھا تو اسے جنگ نہاوند کی تیسری رات کو ایک سوار ملا جو مدینہ جا رہا تھا۔ اس نے اسے دریافت کیا، کہاں سے آ رہے ہو؟ اس نے کہا نہاوند سے۔ پوچھا کیا خبر ہے؟ وہ بولا اچھی خبر ہے، اللہ نے نعمان کو فتح دی اور شہادت بھی دی، اس کے بعد نہاوند کے مال غنیمت کو مسلمانوں نے تقسیم کر لیا ہے اور ہر سوار کو 6000 کا حصہ ملا ہے۔ یہ کہہ کر وہ سوار مدینہ میں غائب ہو گیا۔ اس شخص نے جسے یہ خبر ملی تھی، رات گزارنے کے بعد صبح یہ خبر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک بھی پہنچی۔ وہ خبر معلوم کرنے کے لیے بہت بے چین تھے، اس لیے انہوں نے اس کو بلا کر دریافت کیا، تو اس شخص نے یہ خبر سنائی۔ آپ نے فرمایا یہ سچ کہتا ہے، یہ عشیم ہے جو جنات کا ہر کارا ہے، اس نے انسانوں کے قاصد کو دیکھ لیا۔ اللہ اکبر، یعنی جنات جو ہے وہ بھی اس خبر کے لیے بڑے اشتیاق تھے کہ بھئی آخر ہوتا کیا ہے، تو وہ بھی مسلمان تھے تو ان کے بھی ہر کارے جو ہے وہ جاتے تھے اور دیکھتے تھے کہ کیا حالات ہیں، اور وہ واپس آ کے خبر کرتے تھے۔ تو چونکہ جنات کا ہر کارا تھا، ان کی رفتار انسانوں سے تیز ہوتی ہے، تو وہ جلدی خبر لے آیا۔ اچھا، پھر طریف فتح کی خبر لے، پھر جو طریف جو ہے وہ فتح کی خبر لے کر آ گئے، تو پوچھا کیا خبر ہے؟ وہ بولے میرے پاس فتح کی خبر ہے، اور وہی بات انہوں نے بیان کی۔ تو پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ صاحب ہے، جب وہ قریب آئے تو پوچھا یہ خبر ہے؟ وہ بولے بشارت ہے اور فتح ہے۔ تو بہرحال جو ہے یہ خبر کی فتح جو ہے وہ اس طرح جو ہے وہ پہنچی۔ اچھا، قبیلہ عبس کا ایک شخص بیان کرتا ہے، ایک اور واقعہ بیان کر دیتا ہوں، کہ جب ہم اہل نہاوند کا محاصرہ کر رہے تھے تو وہ نکل کر ہم سے جنگ کرنے لگے، تھوڑی دیر کے بعد اللہ نے ان کو شکست دے دی، اور اس وقت سماک بن عبید عبسی نے ان میں سے ایک آدمی کا تعاقب کیا، جن کے ساتھ 8 آدمی گھوڑوں پر سوار تھے، انہوں نے انہیں انفرادی طور پر مقابلے کے لیے بلایا، چنانچہ جو کوئی مقابلے کے لیے نکلا اسے قتل کر دیا، یہاں تک کہ ان تمام افراد کا خاتمہ کر دیا۔ پھر انہوں نے اس خاص آدمی پر حملہ کیا جس کے ساتھ یہ آٹھ سوار تھے، اور اسے قیدی بنا لیا، اور اس کے ہتھیار چھین لیے، اور اس کی نگرانی کے لیے ایک آدمی بھی مقرر کر دیا جس کا نام عبد تھا۔ اس پر وہ بولا تم مجھے اپنے امیر کے پاس لے چلو تاکہ میں اس سرزمین کی طرف سے ان سے مصالحت کروں اور انہیں جزیہ ادا کروں، تم نے مجھ پر بہت احسان کیا ہے کیونکہ تم نے مجھے قتل نہیں کیا، میں اس وقت سے تمہارا غلام ہوں، اگر تم مجھے اپنے بادشاہ کے پاس پہنچاؤ گے اور میرے تعلقات اس سے درست کرا دو گے تو میں تمہارا بہت ممنون ہوں گا اور تم میرے بھائی بن جاؤ گے۔ تو اس پر انہوں نے اس شخص کو چھوڑ دیا اور اسے بنا دیا، اور پوچھا تم کون ہو؟ اس نے کہا بھی میرا نام ہے دینار، یہ وہی دینار ہے جس کا بھی میں نے آپ سے تھوڑی دیر پہلے تذکرہ کیا تھا۔ بہرحال چنانچہ اسے حضرت حذیفہ کے پاس لے آیا، وہاں دینار نے سماک کی بہادری کی بہت تعریف کی، انہوں نے کہا بھئی انہوں نے کتنے افراد کو قتل کیا اور مسلمانوں کی کس قدر حمایت کی۔ حضرت حذیفہ نے ان سے خراج ادا کرنے پر صلح کر لی، اور اس مناسبت سے ماہ کا علاقہ اس کی طرف منسوب کیا گیا۔ وہ سماک سے بہت دوستی رکھتا تھا اور اسے تحائف بھی بھیجتا رہتا تھا، اور جب کبھی اسے حاکم کوفہ سے کوئی کام ہوتا تو وہ کوفے بھی آیا کرتا تھا۔ ایک دفعہ وہ حضرت معاویہ کے عہد خلافت میں کوفے آیا تو اس وقت کوفے میں مسلمانوں سے یوں مخاطب ہوا، اب حضرت معاویہ کا زمانہ ہے تو کیا ہوا، حضرت عمر کے زمانے کے بعد حضرت عثمان کا زمانہ گزرا، مولا علی کا زمانہ گزرا، حضرت معاویہ کا زمانہ آ گیا، اور یہ اہل کوفہ جو ہے ان کا بڑا کلیدی کردار رہا ہے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں، کہ ان سے وہ خوش نہیں تھے دونوں۔ تو اس نے کہا اے اہل کوفہ، تم سب سے پہلے ہمارے علاقے میں آئے تھے، میں جانتا ہوں جس زمانے میں حضرت عمر کا زمانہ تھا تم آئے تھے، تم نے فتح کیا تھا ہمارا علاقہ، تم اس وقت بہترین لوگ تھے، حضرت عمر کے زمانے میں بھی تم ٹھیک رہے، حضرت عثمان کے زمانے میں بھی تم ٹھیک رہے، اس کے بعد تم بدل گئے، تم میں چار چیزیں آ گئیں، تم میں بخل آ گیا، تم میں فریب آ گیا، تم میں غداری آ گئی، اور تم میں تنگی آ گئی، اس سے بیشتر تمہارے اندر یہ چیزیں نہیں تھیں۔ جب میں نے بہت غور کیا کہ تمہارے اندر یہ خصلتیں کیسے پیدا ہوئیں تو مجھے اس بات کا یوں ہوا کہ تم نے یہ خصلتیں ان مختلف قوموں سے لی ہیں جو تمہارے اندر آ کے بسی، فریب تم نے نبتیوں سے لیا، بخل تم نے اہل فارس سے لیا، غداری تم نے اہل خراسان سے لی، اور تنگ دلی تمہارے اندر احواس کی طرف سے آئی۔ حضرت شعبی فرماتے ہیں کہ جب نہاوند کے قیدی مدینے لائے گئے تو حضرت مغیرہ بن شعبہ کا جو غلام تھا نا ابو لولو فیروز، تو وہ جب کسی بچے کو دیکھتا تو اس کے سر پر ہاتھ پھیرتا اور روتا اور کہتا کہ عمر نے میرا کلیجہ کھا لیا ہے۔
وہ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ دراصل نہاوند کا رہنے والا تھا، اہل روم نے اہل فارس کے ساتھ جنگ میں اس کو قیدی بنا لیا تھا، تو وہ رومی قیدی بن گیا تھا، اس کے بعد مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار ہوا تو مسلمانوں کا قیدی بن گیا، تو اب چونکہ وہ رہنے والا اس مقام کا تھا تو اس لیے اس کی وابستگی جو ہے وہ نہاوند سے ہو گئی تھی۔ حضرت شعبی کی روایت ہے کہ شکست کے بعد آگ میں 80,000 گر گئے تھے اور میدان جنگ میں 30,000 مارے گئے، یہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے، تو جو لوگ تعاقب میں مارے گئے ان کی تعداد اس کے علاوہ ہے، مسلمانوں کی کل تعداد 30,000 تھا۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حضرت عمر نے ان لوگوں کو جو جنگ نہاوند میں شریک ہوئے اور رضاکاروں میں سے جنہوں نے عمدہ بہادری کی کارنامے انجام دیے، 2,000 کے عطیات دیے اور انہیں اہل قادسیہ کے برابر تسلیم کیا۔ انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں کچھ اور تفصیلات کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔